کتوں کے چہرے والے۔ حضرت علی بن حارث سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، پسے پشت عیب نکالنے والے، رو در رو تانا دینے والے، چغل خوری میں کوشش کرنے والے، گناہگاروں کی صفائی پیش کرنے میں حد سے گزر جانے والے، کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کو جب اللہ عز و جل روز محشر میں اٹھائیں گے تو کتوں کے چہروں میں اٹھائیں گے، معاذ اللہ۔ اس روایت کو ابن حبان نے روایت کیا ہے، اسی طرح اس کو تفسیر ابن کثیر میں روایت کیا گیا ہے، اس کو ابن ابی حاتم نے، امام طبرانی نے، ابن مردویہ نے، امام بیہقی نے، اور کئی کتب حدیث مثال کے طور پہ مجمع الزوائد وغیرہ میں بھی اس کو روایت کیا گیا ہے۔